हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस किसी ने वफात के वक्त 3 मरतबा इन कलिमात को पढ़ा वो जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल होगा। मलकल मौत उसकी माँ से भी ज्यादा मेहरबान होगा, यानी मौत की सख्ती ना होगी। जान ऐसे निकलेगी जैसे मक्खन से बाल। उसके घर से कब्र तक 2 कतारें फरिश्तों की खड़ी हो जाती हैं, उसके लिए अस्तगफार पढ़ते हैं। ये कद्रो मंजिलत देख कर शैतान चीखता है जब मलकल मौत उसकी रूह को आसमान पर ले जाते हैं। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम माज 70,000 फरिश्तों के उसका इस्तकबाल करते हैं और उसको जन्नत की बशारत देते हैं। जब मलकल मौत उसको लेकर अर्श पर पहुंचता है वो रूह खुदा की बारगाह में सजदा रेज हो जाती है और खुदा ताला की बारगाह से हुक्म होता है कि इसको जन्नत के बागों में और नेमतों की तरफ ले जाओ। वो कलिमात ये हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला कुरान मजीद पारा नंबर 29 सूरह अल क़ियामह आयत नंबर 22 ता 30 में इरशाद फरमाता है। तर्जमा: कुछ मुंह उस दिन तरो ताजा होंगे, अपने रब को देखते होंगे, और कुछ मुंह उस दिन बिगड़े हुए होंगे, समझते होंगे कि उनके साथ वो कुछ किया जाएगा जो कमर तोड़ देगा। हाँ हाँ, जब जान गले तक पहुंच जाएगी और कहेंगे कि है कोई जो झाड़ फूंक करे, और वो समझ लेगा कि ये जुदाई की घड़ी है, और पिंडली से पिंडली लेट जाएगी। उस दिन तेरे रब ही की तरफ हाँकना है। इन आयात में मोमिन और काफिर की पहचान का जिक्र है कि मोमिन का चेहरा तरोताजगी बहसबब दीदार इलाही के जो बरहक है ज़ाहिर हो गई, मगर काफिर का मुंह काला बदनुमा होगा जो उसके दिल का हाल ज़ाहिर करेगा। बैना जैसे दिल जिगर की बीमारी वाले का होता है जो बासबब सख्त आजाब और रुसवाई के मरते वक्त ही ज़ाहिर हो जाता है कि काफिर की जान उसके जिस्म से खींचकर निकाली जाएगी जो पाँव के नाखूनों से शुरू होगी। उस वक्त काफिर झाड़ फूंक का मुतालबा करेगा ताकि उसे शफा हो और वो बच जाए, या फिर उसकी जान आसानी से निकले, ये समझते हुए कि अब जुदाई की घड़ी है। अपने बाल बच्चों और घर बार को वो छोड़कर जा रहा है जिसका उसे बहुत दुख होगा, मगर वो अजाब इलाही में गिरफ्तार होकर मिसल जानवरों के हाँका जाएगा। जिल्लत का अजाब उसकी कमर तोड़ देगा। उसके बरअक्स मोमिन अजाब इलाही से महफूज रहेगा। दीदार इलाही का जज्बा उसके चेहरा से ज़ाहिर होगा, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह प्यारा प्यारे से मिलता है। तमाम आलम गैब की खबरें हैं जो अल्लाह ताला ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम को अता फरमाई हैं। ईमान में इजाफा और इरशादात की रोशनी में मोमिन के लिए हिदायत अता हो गई ताकि इस पर अमल करके वो इनामात पाने का मुस्तहिक हो सके जो खुदा और रसूल ने और अल्लाह के नेक बंदू ने बयान किए हैं। क्योंकि मोमिन के लिए मौत का पैगाम हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम से मिलने का जरिया है कि दीदार का दिन है। मौत किसी को छुड़ाती है और किसी को मिलाती है, लिहाजा मौत काफिर की रुसवाई का वक्त है और मोमिन की इज्जत अफजाई का दिन है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पीर और जुमारात को लोगों के आमाल खुदा की बारगाह में पेश होते हैं। जुम्मा को माँ बाप पर उनकी औलाद के आमाल पेश होते हैं। जब अहले कबूर को उनके रिश्तेदारों के नेक आमाल की इतला मिलती है तो उनके चेहरे खुशी से खिल उठते हैं। इसलिए ए बंदगाने खुदा, अपने बद आमाल से अपने रिश्तेदारों को कब्र में ईजा ना दो। कुफार का क्या हाल है कि वो तो खुद अजाब में मुब्तला होते हैं, उन्हें दूसरों की क्या फिक्र। अल्लाह की एताअत में जिंदगी का मकाम। तिबरानी ने हजरत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत किया है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें सबसे बेहतर आदमी की खबर न दूं? उस पर सहाबा कराम ने अर्ज किया कि फरमाइए। तब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में इस्लाम की हालत में जिसकी उम्र ज्यादा हो और उसने काम अच्छे किए हों। अहमद, तिर्मिज़ी और इब्ने माजा ने हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत किया है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम एक नौजवान के पास नज़ा के वक्त तशरीफ ले गए और उससे दरियाफ्त किया कि क्या हाल है। उसने बताया कि अल्लाह ताला से सवाब का उम्मीदवार हूँ और अपने गुनाहों से डरता हूँ। उस पर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु
علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ دونوں چیزیں جس شخص کے دل میں جمع ہوں گی اللہ تعالیٰ اس کی امید بر لائے گا اور اسے ڈر سے محفوظ رکھے گا۔ حضرت ابن مبارک نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ جب تم کسی شخص کو نزاع میں دیکھو تو اسے تلقین کرو کہ اپنے رب سے ثواب و نجات کے لیے اچھا گمان رکھتے ہوئے ملے، اور جب کسی زندہ کو ملو تو اسے عذاب الہی سے ڈراؤ۔ حضرت ابن ابی شیبہ نے حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس وحدہ لا شریک کی کہ بندہ اللہ سے جو اچھا گمان کرے خدا اسے پورا کرتا ہے۔ احمد اور طبرانی نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کیا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر چاہو تو میں تم کو بتاؤں کہ اللہ تعالی قیامت میں سب سے پہلے مومنوں سے کیا کہے گا اور مومن اس کا کیا جواب دیں گے۔ ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیے۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالی فرمائے گا کیا تم میری ملاقات کو پسند کرتے ہو؟ تو جواب دیں گے ہاں۔ تو پوچھے گا کیوں؟ وہ عرض کریں گے کہ ہم نے تیرے عفو اور مغفرت کی امید پر ملاقات کو پسند کیا۔ اس پر اللہ تعالی فرمائے گا تب میری مغفرت تمہارے لیے واجب ہو گئی۔ قرطبی نے روایت کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ملک الموت سے سوال کیا کہ کیا آپ کے پاس کوئی قاصد ہیں جن کو آپ نے آنے سے پہلے روانہ کر کے لوگوں کو بتا دیا ہوتا کہ لوگ ڈر جائیں؟ ملک الموت نے کہا کہ با خدا میرے لیے بہت سے قاصد ہیں، مثلاً علامات، بڑھاپا، مرض، کانوں اور آنکھوں کا متغیر ہو جانا تاکہ لوگ نصیحت پکڑیں۔ جب وہ نصیحت نہیں پکڑتے تو میں ندا کرتا ہوں کہ یک کے بعد دیگرے میرے قاصد تمہارے پاس آئے تھے، اب میں خود آ رہا ہوں کہ میرے بعد اب کوئی قاصد نہ آئے گا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قبروں کی زیارت کرو تاکہ آخرت یاد آئے، اور مردہ کو نہلاؤ کہ فانی جسم کو چھونا بہت بڑی نصیحت ہے، اور جنازہ کی نماز پڑھو تاکہ تم کو غمگین کرے، کیونکہ غمگین اللہ کے سایہ میں ہوتا ہے اور نیکی کا کام کرتا ہے۔ ابن عساکر نے ابن مہبشون سے روایت کی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میرے باپ مہبشون کا انتقال ہو گیا تو ہم نے ان کو تخت پر نہلانے کے لیے رکھا۔ جب غسل دینے کے لیے داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ ان کی ایک رگ حرکت کر رہی ہے جو ان کے قدم کے نچلے حصہ کی تھی، تو ہم نے ان کو دفن نہ کیا۔ 3 دن کے بعد وہ اٹھ کر بیٹھ گئے اور کہا کہ ستو لاؤ۔ ہم نے ستو پیش کیا اور انہوں نے ستو پی لیا۔ ہم نے کہا کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا، اس کی خبر ہمیں بھی دو۔ انہوں نے کہا کہ میری روح کو ایک فرشتہ لے کر آسمان دنیا میں پہنچا، اس نے دروازہ کھلوایا، دروازہ کھلا، اس طرح وہ 7ویں آسمان پر لے گئے۔ جب آسمان پر پہنچے تو فرشتے سے دریافت کیا گیا کہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ فرشتے نے کہا مہبشون۔ اس پر انہوں نے کہا کہ ابھی تو اس کا وقت نہیں ہوا ہے، ابھی اس کی عمر اتنی باقی ہے۔ پھر میں نیچے آیا تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ہمراہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم کو دائیں بائیں پایا اور حضرت عمر بن عبد العزیز کو ان کے سامنے پایا۔ میں نے اپنے ساتھ والے فرشتے سے دریافت کیا کہ یہ کون ہیں؟ اس نے جواب میں کہا کہ ہم ان کو پہچانتے نہیں۔ میں نے کہا کہ اپنے علم کو پختہ کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے جواب دیا کہ یہ عمر بن عبد العزیز ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت زیادہ قریب ہیں۔ اس نے جواب دیا کہ کیوں نہ ہوں، انہوں نے ظلم اور جبر کے زمانہ میں حق و انصاف پر عمل کیا ہے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے حق کے زمانہ میں حق پر عمل کیا۔ ابن مندہ نے کتاب الارواح میں بسند مجاہد سے روایت کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب مومن کی موت کا وقت ہوتا ہے تو ایک فرشتہ اچھی صورت میں خوشبودار مہک کے ساتھ آتا ہے، وہ روح قبض کرنے کے بعد بیٹھ جاتا ہے، اس کے ساتھ 2 فرشتے ہوتے ہیں، وہ جنت کی خوشبو اور کفن لاتے ہیں اور اس سے دور بیٹھ جاتے ہیں۔ جب ملک الموت روح نکالتا ہے تو دونوں فرشتے اس روح کو لے لیتے ہیں، جنت کی خوشبو لا کر کفن میں رکھ کر جنت کی طرف لے جاتے ہیں، آسمان کے دروازے اس کے لیے
کھول دیے جاتے ہیں اور آسمان کے فرشتے اس کو دیکھ کر خوش آمدید کہتے ہیں۔ وہ اس کا اچھا نام لے کر پوچھتے ہیں کہ کس کی روح ہے، اور ان کو بتایا جاتا ہے کہ فلاں بن فلاں کی روح ہے۔ وہ جس آسمان پر پہنچتا ہے اس کی عزت افزائی ہوتی ہے۔ مقربین فرشتے ساتھ ہو کر عرش الہی کے نیچے اس کو رکھ دیتے ہیں۔ اس کے اعمال علیون سے نکالے جاتے ہیں اور خدا تعالی ان فرشتوں کو گواہ بنا کر اعلان کرتا ہے کہ اس عمل والے کی مغفرت فرما دی جائے، اور اس کی کتاب کو مہر لگا کر علیون میں رکھ دیا جاتا ہے۔ پھر خدا تعالی کا حکم ہوتا ہے کہ میرے بندے کی روح کو زمین کی طرف لے جاؤ، اور میرا وعدہ ہے کہ میں اس کو اسی مٹی سے اٹھاؤں گا۔ جب میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو زمین کہتی ہے کہ جب تو میری پیٹھ پر چلتا تھا تو میرے نزدیک پسندیدہ تھا، اب تو میرے پیٹ میں آ گیا ہے، تیرے ساتھ کیا کروں گی؟ زہر ہو جائے گا۔ حد نگاہ تک اس کی قبر فراخ ہو جاتی ہے اور پاؤں کی جانب جنت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور اس کو کہا جاتا ہے کہ میٹھی نیند سو جاؤ، مگر اس کے نزدیک قیامت جلد ہی قائم ہو جائے، بہت پسندیدہ ہوتی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق میت کو دفن کرنے کے بعد وہ مومن جو دفن کرتے ہیں ان میں سے جو بھی قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر کلمہ طیبہ کی مرنے والے مومن کو تلقین کرے تو مرنے والے مومن کو منکر نکیر کے سوالات کی سختیوں سے بچا لیں گے۔ یہ بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ سورہ اخلاص، کل شریف اور الحمد شریف اور قرآن کریم کی تلاوت کا ثواب جو اہل قبور کو پہنچایا جائے وہ پہاڑ بن کر میت کو عطا ہوتا ہے، اور صاحب قبر اس تلاوت کرنے والے کی قیامت میں شفاعت کریں گے۔ حدیث کے مطابق اہل قبر کو عذاب سے نجات دلانے کی گنجائش یہاں تک ہے کہ اگر کوئی مسلمان شخص درخت کی ٹہنی کاٹ کر گنہگار کی قبر پر لگائے گا، جب تک وہ ٹہنی ہری رہے گی اس کی تسبیح سے اس کے عذاب میں کمی ہوتی جائے گی۔ جب ٹہنی کی تسبیح اس قدر فائدہ دیتی ہے تو تلاوت قرآن کریم کا ثواب پہاڑ بن کر مومن گنہگار کو فائدہ ضرور دیتا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی عمر لمبی ہو اور اس کا عمل اچھا ہو وہ سب سے بہتر ہے، اس لیے خدا تعالی سے ڈرتے رہنا، اس سے حسن ظن رکھنا، ثواب کا امیدوار بننا اور گناہوں سے ڈرنا سب کچھ باعث نجات ہے۔ خدا سے اچھا گمان رکھنا نجات کا باعث ہے، کیونکہ خدا تعالی نے فرمایا ہے کہ وہ اپنے بندے کے ساتھ اس کی ماں کی محبت سے 70 گنا زیادہ محبت رکھتا ہے۔ مومن کے لیے ملک الموت کا خدا کا سلام پہنچانا خاتمہ بالایمان بالخیر کی خبر ہے۔ مومن کی موت کے وقت اس کے پاس کلمہ طیبہ کی تلقین کرنا، یعنی خود کلمہ شریف پڑھ کر اس کو سنانا تاکہ وہ سن کر کلمہ شریف پڑھے۔ مرنے والے کے خاتمہ بالایمان کے گواہ ہو جاتے ہیں اور وہ جنتی ہو جاتا ہے۔ فرمایا بہترین عمل یہ ہے جس کو موت کی یاد خوف زدہ کرتی ہے، اس کی قبر جنت کا باغ بنے گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ لوگ سو رہے ہیں، جب مر جائیں گے تو جاگ اٹھیں گے، اس لیے خواب غفلت سے بیداری اس کی اصلاح ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے روز 1000 مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جس نے درود شریف پڑھا وہ مرنے سے پہلے اپنا ٹھکانہ جنت میں ضرور دیکھے گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی ملک الموت کو اپنے ولی کے پاس بھیجتا ہے، اس کے ساتھ 500 فرشتے ہوتے ہیں جو جنت کی خوشبودار اور کفن ساتھ لاتے ہیں۔ ہر فرشتہ میت کے ہر عضو پر ہاتھ رکھتا ہے، ریشم کو اس کی تھوڑی کے نیچے بچھاتے ہیں، جنت کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور اس کا دل جنت کی رغبت کرتا ہے۔ ملک الموت اس پر ماں سے زیادہ مہربان ہوتا ہے کیونکہ یہ خدا کا محبوب ہے۔ اس کی روح اس طرح نکالی جاتی ہے جس طرح آٹے سے بال۔ فرشتے کہتے ہیں کہ سلامتی سے جنت میں داخل ہو۔ الغرض آسمان کا ہر وہ دروازہ جس سے اس کا عمل چڑھتا تھا وہ رزق نازل ہوتا تھا۔ 40 روز تک روتا ہے، مگر کافر کے لیے نہ آسمان روتا ہے نہ زمین، جیسا کہ ارشاد خدا بندی ہے، پھر آسمان اور زمین ان پر نہیں روئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے وفات کے وقت 3 مرتبہ لا الہ الا اللہ العلیم الکریم اور 3 مرتبہ الحمدللہ رب العالمین پڑھا اور 3 مرتبہ تبارک الذی بیدہ الملک یحیی و یمیت
वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ा, वो जन्नत में बगैर हिसाब के दाखिल होगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया में मौत की याद में जब वली की रूह निकल जाती है, 500 फरिश्ते उसके पास खड़े होते हैं। जब लोग उसको किसी पहलू पर लिटाना चाहते हैं, ये फरिश्ते उसे पहले ही लिटा देते हैं। लोगों के कफन पहनाने से पहले उसे कफन पहना देते हैं, खुशबू लगाने से पहले खुशबू लगा देते हैं। उसके घर से कब्र तक 2 कतारें फरिश्तों की खड़ी हो जाती हैं, उसके लिए अस्तगफार पढ़ते हैं। ये कद्र मंज़लत देखकर शैतान चीखता है। जब मलकल मौत उसकी रूह को आसमान पर ले जाते हैं, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आज 70,000 फरिश्तों के उसका इस्तकबाल करते हैं और उसको बशारत देते हैं। जब मलकल मौत उसको लेकर अर्श पर पहुंचता है, वो रूह खुदा की बारगाह में सजदा रेज हो जाती है और खुदा ताला की बारगाह से हुक्म होता है कि इसको जन्नत के बागों में और नेमतों की तरफ ले जाओ। आलम बरज़ख के मुताल्लिक किताब का मुतालिया करने से बड़े बड़े वाक़यात ज़ाहिर होते हैं। इनको इसलिए पेश किया जा रहा है ताकि अहले ईमान जहां इसके मुतालिया से फायदा उठाएं, वहां हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाएं। याद रखें कि मलकल मौत भी एक फरिश्ता है जिसका सरदार हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम है, और जब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को न जान सके और सिदरतुल मुंतहा पर रुक कर वहीं के हो गए, तो खुदा के रसूल ने मेराज की रात हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम से कहा कि ए जिब्राइल, मुझे घर से लाकर खुद रास्ता में बैठ गए हो, क्या वजह है? अभी तो सफर बाकी है और आगे है। तो हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि ये मेरा आखिरी मुकाम है, इससे आगे बाल भर भी बढ़ूंगा तो मेरे ये पर तजल्लियात इलाहिया से जल जाएंगे। मालूम हुआ कि हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम का ये मकाम है, तो उसके मातहत अमला में मलकल मौत का हाल भी इस सब को मालूम है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम ला मकान हर काबा कौसैन के मकाम पर, यानी जहाँ पर 2 कौस का फासला था और कौस का दायरा एक हिस्सा है, तो खुदा ताला के नूर के दायरा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर के दायरा की कौसैन यहाँ मिल गईं, बल्कि औ अदना यानी इससे भी कम के कौसैन आपस में कट गईं और खुदा ताला के नूर ने हुजूर के नूर को अपने अंदर ऐसे ले लिया जिस तरह के दायरा के अंदर नुक्ता का मकाम है। तो वहाँ पर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा ताला का दीदार किया और सूरत अंजुम में खुदा ताला ने फरमाया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह टिकटकी बांध कर खुदा ताला का दीदार किया कि आंख ना फिरी न झपकी और दिल भी होश में रहा, और जो आंख ने देखा उसकी तस्दीक करता रहा। मालूम हुआ जब मलकल मौत हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के मातहत अमला होकर ये मकाम रखे कि दुनिया उसके सामने मिसल ताश्त हो और जहां से चाहे उठा ले, तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म का क्या मकाम है। लिहाजा आलम बरज़ख के हालात से बाखबर होकर कलमा गो को चाहिए कि वो हकीकत को न झुटलाए बल्कि अपनी तैयारी करे कि एक दिन उसने भी मौत का मजा चखना है। अल्लाह ताला से दुआ है हम सब मुसलमानों का खात्मा बिल खैर फरमाए और मरते वक्त कलमा तय्यबा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा।